اور جتنے حاضرین تشریف فرما ہے اپنے اپنے مرحومین کے لیے کیسر بھائی کی والدہ محترمہ کی بلند درجات کی ایسے مرحومین جن کے لیے کوئی دعا مانگنے والا نہیں شہادت کا نگی ہوں اکبر سے نہ لوں داد تو اصغر ہی نہیں ہوں اکبر سے نہ لوں داد سارے بولو ہاتھ بلند کر کے اکبر سے نہ لوں داد تو اصغر ہی نہیں ہوں اکبر سے نہ لوں تم پہ بندہ جڑا حسین کے پتر کے جھوٹے کو منگے نہیں ہر مجلس سے کہے کہ سرکار کا ذکر سن کے سر ہلاوے اکبر سے نہ لوں داد تو اصغر ہی نہیں ہوں بابا یاد رکھے اس نسل سے ہر نسل کو امداد ملے گی ماں کو میرے جھولے سے اولاد میں
خال دیلک والی، اس نسل سے ہر نسل کو امداد ملے گی، ماؤں کو میرے جھولے سے برسان دار وعدہ کیتا جی، بشرط زندگی اگلے سال حرف آخر سے میں پہنچا، بشرط زندگی جیندہ رہا یہ اللہ نے زندگی راز کرے، جیندہ رہا تو ممبر دیا اگلے سال حرف آخر میں پہنچا، بس بالکل جبانی حیثیت رکھنا مجبوری گئی، کیونکہ ایک جگہ ایسی ہے جتنے کو چار پانچ سال ہو کے میں پہنچ نہیں سکیا، تو آج انہوں نے صبح دن چڑھتا گیا تو میرے استاد محترم وہ مگر چڑھے، وہ باغل پھر میرے مگر چڑھ گیا، نہیں جانا جان کے نہیں جانا بھی تو جا، ایسا انہوں کو لازمی پہنچنا ہے، ڈیوٹیاں ہیں درمیان اتنے تر چار خدا کرتا کرتا پہنچنا، دعا کر سو ان شاء اللہ بے شک زندگی اگلے سال آ کر بڑے سال 24 اپریل اپنے بھائی کو مل لو ان شاء اللہ بے شک زندگی یاد نہیں ہوتی اور جڑی جڑی ڈیوٹی تو مجھے ہے نہیں میرے پاس، قصیدہ ایک شروع کرتا ہوں جی، بسم اللہ لگ پڑا، اس نسل سے ہر نسل کو امداد ملے گی، ماؤں کو میرے جھولے سے، اللہ تعالیٰ کو کرو ماؤں کو میرے جھولے سے اولاد ملے گی، چلو تھوڑی محبت میں ایک لفظ ایک بھور پڑ جا، سرکار حسین بادشاہ کیا میرے لال دشمن ہے تو ٹوک نہیں سکتا، پھر بھی آخری جنگ کرنی جی دعوے تو پھر دلیل بھی دے، بابا حکیم کا کوئی فیل حکمت تو خالی نہیں ہوتا، بے شک میں ہتھیار نہیں جا سکتا لیکن قانون ہے ہتھیار سے لڑنا، خنجر سے کبھی تیر سے تلوار سے لڑنا آتا ہی نہیں، لوگوں کو افکار سے لڑنا سکھلاؤں گا میں لوگوں کو کردار سے لڑنا، افکار سے لڑنا سکھلاؤں گا میں لوگوں کو، صدر میں بڑی گھٹے لیکن آیا بڑی بڑی غلطی، چلو تھوڑی محبت نہیں ہے، بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا صدر، بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا صدر، اچھا ایک بات ہے اعتراض پر سب شروع ہے بندے اعتراض کر دیں جی، جب دشمن ہو گئے سامنے تو پھر چلو ایک مثال اس تو مذہب کا ہر بچہ جانتا ہے، سرکار علی اصغر نے جو تیر لگا ہے تو حسین کا پتر مسکرایا کیوں، قیمت چاہیے نہیں انصاف چاہیے بھی، کتنا تھی انصاف کر سکتے ہو حسین کے پتر کی عظمت کتنی حد تک تھی برداشت کرتے ہو، لفظ میں آخر لگا حسین کا پتر مسکرایا کیوں ہے، دشمن سامنے ہوئے بندے کو تکلیف ہوئے زخم ہوئے تو پھر بھی وہ مسکرائے، ناممکن ہے حسین کا پتر بندے اعتراض کیتا مسکرایا کیوں ہے، چار پندرہ پڑھتا ویکتا کون کون سمجھتا ہے، بڑے بڑوں سے بڑا ہے حسین کا اصغر، حسینیت کی بقا ہے حسین کا اصغر، ہنسیا کیوں ہے قانون کرتی تھی جس ہرملا پہ فوج یزید اسی لامتی پہ ہسا ہے حسین کا اصغر، قصیدہ بھی سرکار نے اسکر سے شروع کر دیا جی، میں پڑھ جانا چاہتے ہیں شروع کی دبا جی سیت پور اور یارپا، میرے خیال ہے میں اتنے ماتمی کٹھے ہیں کہ آخری بندے کا چہرہ نظر مشکل ہے، اتنے ماتمی کٹھے نہیں جی، بالکل میں قصیدہ پڑھیا پورا پنڈال کھڑا اور بخاری صدار جی گدی وہ شریف وہ سرکار پہ موجود ہیں باہر، انہوں نے میں آخیا جی گل ہے سارے دن کی مجھے سنو گی، یہ تخیل وکرا ویکیا لفظ سنے جی صرف لفظ سنے جی، دعا دا تھوڑی مرضی اجازت ہی شروع کرا، اسلام کی حیات ہے صغر کے ہاتھ میں، اسلام کی حیات ہے اصغر کے ہاتھ میں، اسلام کی
حیات ہے سمر کے ہاتھ میں، اسلام کی حیات ہے سمر کے ہاتھ میں، دارین کی نجات ہے اصغر کے ہاتھ میں، اسلام کے ہاتھ میں کیا ہے Baba
اللہ تعالی نبی میراث فرماوے مزید توجہ مل جائے گی پاک کو سلامت رکھ سرکار علی منبر تے آئے ایک بندہ وچ اٹھ پیا او بندہ جے ماں نہیں دسیا سی علی حق سبحان اللہ سمجھ جے کون اس بندے سوال کیتا بادشاہ منبر تے جو آئے ہو بادشاہ علی کیا پوچھو میں علی کو زمین نہ لو اسمان دی قبراں دے اس بندے کہ سرکار میں ایک سوال کرنا چاہ رہا بادشاہ پوچھن پوچھ ہو سکے جی چہرے سوال اس نے کرتا جن محمد اپنا پھرا رکھے ہو سکے سرکار سمجھ نہیں آتی پھر سوال کرتا کہ سارے سنے ہو سکے سرکار یہ سمجھ نہیں پی ہوتی بھی میں سوال یہ کیتا ہے آدم بہت دیر پہلے دا نبی تے بہت بڑا عبادت گزار بہت بڑا عبادت گزار سرکار فرمایا عبادت دی گل کرنا ہے ہو سکے جی ہاں عبادت دی گل کی تھی وہ دل وچ منافقت نہیں بادشاہ دے بعد وی کرو ساری عبادتوں کی وجہ سواب میں چار پانچ دن بعد شروع کرے
میں کہ یار امام حسین دے گھر وچ جے میرے کول قصیدہ ہوے میرا دل ہوندا میں جلدی منبر تے پڑھ دوں۔ سچی گل کر رہا ہوں، شروع ہے تہاڈے کول پہ کرنا، اس تو بعد میں جتھے جتھے جانا پھر پڑھ، اس تو بعد جتھے جتھے جانا پھر پڑھ۔ سچی سچی گل کر رہا ہوں، پر گالا دی مجلس ابتداء مجلس ہے، سیدہ مہمان بھی ہیں مالی بھی، آج شروع پہ کرنا، ہوں شروع پہ کرتا، رستے لکھے تو ہوں شروع۔ بسم اللہ، واہ واہ، دعا کر سو مشکل ہے زمانے میں کلندر ہونا، جب کہ مشکل
Yeah.
شامل ہوئے تھوڑے ویڑے وسدے رہے تمہیں مالک کسی کا محتاج نہ کر جان دے چیٹیاں داڑی والے بزرگ جڑے بیٹھے ہو کملا احمد بخش بھٹی مرحوم بابا جی انہوں کی قبر کی مٹی کھا کے لوگ ذاکر بن گئے اور نروالا جو گل یاد رکھے کہ وہ ذاکر ہے جنہوں پاک بی بی آخر باقی سارے حسین کے ذاکر بٹی تو میرا ذاکر مور والا ذاکر جنہوں پاک بی بی آخر باقی سارے میرے پیر حسین کے ذاکر تو میرا ذاکر ضرورت نہیں میں انہوں نے کاپی کرا لیکن کوشش کی تھی طرز انہوں نے لفظ میرے طرز انہوں نے لفظ میرے بات بہت سادہ جی بالکل تیرا مالک اپنے کو گواہی دے سو پورا پنڈال کھڑا تم داد نہیں منگتا انسان منگتا طرز انہوں نے لفظ میرے ضرورت نہیں میں کاپی کرا کوشش کی تھی لفظ نے کاپی بات ہے کی طرح دوں گا اللہ تعالیٰ قبول فرماوے
حمید بن مسلم نے مسلمان نے عیسائی کے کربلا کی تاریخ نبی سے بڑے آرام سے سترا سنے حمید دادے میرے رب عیسیٰ کی قسم جڑے ویلے مسلمان نے خیمے نو اگ لائی چکے نے شکاری جنگل قدردان بندے بیٹھے وہ بندہ شیا نہیں جا سکتا غربت ہے اتنے براہ امتحان مکیا قدردان بندے اولاد والے خصوصاً نہیں پیو سر چو حمید ادے میں بیٹھا رہا ہر کوئی سجے پہ دوڑتا ہے کوئی کھبے حمید ادے اللہ جانے کہڑا استقلال ہے اس مزدور دا امید دیکھے میرے پاس میرا دھیان کو سلس نہیں سمجھا سی امید ادے انج کر کے خیمے نو پیوے دے امید ادے باویں میں عیسائی ہوں اتھے میں دعا دے دراز کر کے کپال لے والا میں موت دے دے ایڈی غربت پہلے بہنوں نے سامنے بنا مارے حق بنتا ہی بہنوں نو متر پہنچا بنا اگر کوشش کرا میرا امیر بسم اللہ حبیب بندہ کہڑا جا ماتم نہ کرے حبیب اس میرا نام ہی رہا میں والا جی بغیر دس لا میرا نام لینا حبیب میں بڑی کوشش کی میں آگے داخل ہوا لیکن حمید ادا آگ تیز ہی بڑی گئی میں لنگ ہی نہیں سکیا امید ادے واپس آیا پھر کنڈ کر کے میں آخیا بی باویں مقدم بڑی کوشش کی ہے بس لائن میں لنگ نہیں سکیا امید ادے مر گیا ہوا ہا وہ جملہ رسونا ٹھڈا سا پر کدی ہاتھ جا تیرا لگتا جو کچھ نہیں میرا بیمار پتر ہے میں آپ رہ گیا میرا ندی کرا اللہ ماتم کو روٹ ملے سونا لگتا ہے اللہ بارا نو ماتم سونا لگتا ہے روٹ سنی کو میں ماتم اللہ بارا نو سونا لگتا ہے پالنے والا کوئی مدد بھی پالنے والا رب عیسیٰ کوئی انہوں کی مدد کرے کلے رہ گئے مزدور چھوٹے چھوٹے بچے لیکن میں یہ سوچتا رہی ہاں یہ بی بی جو خیمے کے اندر جا رہی ہے یہ چادر رہ گئی ہیں قرآن رہ گئے کوئی زیور رہ گئے حمید ادے ہاتھ مک گئی نگری ہلی اس ویلے جب مستور باہر آئی حمید ادے جب باہر آئی کلی نہیں ایک جوان نے مر پچا کر رہ گئی ان مقتل کے پاس سنو کر کر ہون راضی میں میں میرا اکبر چاہا میں تیرا سزا ہے حسین تیرے چاول بڑا فرق ہے تو تدی رے تو چایا میں بلدی اگ چ ماتم کی تیاری کریں چاہ کے حمید ادے جبے کی گیڑ نال سما کے کلی کھڑی ہے ماما کہنا رین کر کے جلدی جیتے باہر بندی حمید ادے کلی کھڑی کلی کون 18 براواں کی لوارس بہن یہاں رواج کی دھرتی ہے میں 17 کسی بندے سمجھ آئی کسی کو نہیں آئی
مینو پھر پتا لگا یہ انہوں نے ماں سدی ہے حمید دے میں ویکھ رہا ہوں اس مستور ضعیف ہاتھ بن کے کہ بی بی اے جڑے اے ہن تیرے پارے دے نہیں غازی دے پارے دے ہن عباس تے ہے کوئی نہیں جو پارا دے وے تو جو علی دی تو پارا نہ دے وے پارا جانے اج میں جانا نہیں اماں تو ساڈیاں بڑیاں نوکریاں کیتیاں نانے محمد دی ڈیوٹیاں دے دیو پارا نہ دے وے تو ساڈیاں بڑی نہیں علی دی دی میں تے اس دن واسطے تیرے نانے محمد کو زندگی منگی ہے تیرے نانے محمد آخیا جی میں وسدا کوئی شہ منگ میں کجے دیونا چاہتی ہوں میری زندگی بتاؤ میں اگر موت تو ڈر گئی ہے میں کہ نہیں جب تیرا دنیا کے آخا ویلا ہو جب تیرا دنیا کے آخا ویلا جی کرا بابا جی کرا جب تیرا دنیا کے حمید دے کلی کھڑو گے جی سوچیں دی پئی گئی یا ایک وین آئے میرا اللہ میں لٹی گئی سنیا حمید دے وین دے آن دی دے رہی کربلا دی نگری حل گئی شہیدانی اللہ شندرم گئی حمید دے وین جو آیا کلمار کے دی اممہ فضا پتہ کر کونے جڑی آنکھوں وین پہ کر دی نروالا سب ریا کری سجان اور کوئی نہیں تیرے نوکر پاس بھی جہنا رکھیا تیری مجموعی بن گیا پیرین کر دیا دی دو وانا پر کیا کر میرے چھے پتر ان نسل رکھ گئی میں بھی ایک بار تو گئی جتے بھی آگ لگی ہے انہوں نے بھی مجھے لگ دی اکل ساتل اکل مار کر میں ڈھیر نو دی میں کوئی سکتے دیا بھی لگ دو سینا میرے والے لوگن میں شیئے لی میرا ماتم بکر رہا میں حاضی بکر پر باگ نو لی کے سمر رہا نشان مٹا کے حمید دے نشان مٹا کے سجے پے دی کھپے حمید دے جنے کوئی بے وارث ویدا ہوے یار کر میں لب لگ پن میں اس واسطے محنت کر رہا حمید دے جے دفن کی کر دی ہے ایک اور ویلا میرے اللہ اور میں غریب ہاں تیرے سنگے تے صدقے تیرے سنگے تے صدقے حمید دے جے رو نہیں
سکینہ میری شام دی سنتن سکینہ میرے نال دربار اج بننا سکینہ میرے نال بازار اج بننا علی دی دھیات پر جڑے بھر جائی رو نہیں سکینہ ہن لگ پوسی علی دی دھی تر لگی اجڑا بے داد کے سامنے آ کے ہاتھ بن کے دلدا دی میں جتھے جملہ سنیا میں جتھے جدوں میں مینوں اگ لگی آئی میری پھوپھی تے چولے نوں اگ لگی آئی میری پھوپھی لکڑ دے پاس کھڑی ہے تے نال واسطہ جڑا کلو میرا دار علی دی دھی تے پھیلے پوچھو نا سب کتھے آئی ہو بابا شیخ دلدار محترم شوری کی والدہ محترمہ علی رضا بٹا مرحوم اور ان کی والدہ مرحومہ کے سارے ثواب کے لیے اور اپنے اپنے مرحومین کی بلندی درجات کے لیے سورۃ الفاتحہ اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم